ڈالفن فورس کی مہنگی موٹر سائیکلوں پر اہلکاروں کے عزیز و اقارب کی مبینہ عیاشیاں، اس حوالے سے یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہے۔ ڈالفن اسکواڈ کی موٹر سائیکل کے غلط استعمال کی فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکی ہے، اور موٹر سائیکل پر بیٹھے نوجوان لڑکا اور لڑکی اہلکار نہیں نامعلوم ہیں۔ پولیس کی جانب سے یہ اعتراف کیا گیا، نوجوان جوڑے کا ڈالفن اسکواڈ سے کوئی تعلق نہیں اور موٹر سائیکل سے متعلق انکوائری شروع کر دی گئی ہے۔ پولیس کا اس بارے میں کہنا ہے، موقف سامنے آیا ہے پولیس کی جانب سے۔ لاہور سے خبر آپ تک پہنچائیں، جہاں ڈالفن فورس کی مہنگی موٹر سائیکلوں پر اہلکاروں کے عزیز و اقارب کی مبینہ عیاشیاں۔